अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे। आज श्रीलंकन फैक्ट्री मैनेजर प्रियंका कुमारा के लिए सरकारी सतह पर ताज़ियती रेफरेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की जानिब से खिताब किया गया। और वज़ीर आज़म ने आज बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा कि हम सब ने मिलकर ये फैसला किया है कि आइंदा ऐसा वाक़या किसी सूरत नहीं होने दिया जाएगा और मजहब के नाम पर किसी ने भी जुल्म किया तो उसे नहीं छोड़ा जाएगा। सबसे पहले आपको सुनवाते हैं कि आज प्राइम मिनिस्टर ने क्या बात की, फिर इस पर मजीद बात करते हैं। जी, ये आज वाज़ेह कर दूं कि मैंने ये फैसला किया है कि अब से भी दीन को इस्तेमाल किया और खास तौर पे रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके नाम पे जुल्म किया, मैं आज आपको यहां अनाउंस कर रहा हूं कि हमने उनको नहीं छोड़ना। इसके साथ साथ नाजरीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से भी बताया गया कि सियालकोट की जो बिजनेस कम्युनिटी है उसकी जानिब से प्रियंका कुमारा के अहल खाना के लिए $1 लाख का ऐलान किया गया है। उनकी बेवा को तनख्वाह भी दी जाएगी। श्रीलंकन शहरी की जान बचाने की कोशिश करने वाले मलिक अदनान, उनको भी बहादुरी और शुजाअत के एतराफ में सनद से भी नवाजा गया है और ये कहा गया है कि 23 मार्च को मलिक अदनान को तमगा शुजाअत से नवाजा जाएगा। नाज़रीन, कहा जाता है कि रिवार्ड एंड पनिशमेंट के बगैर दुनिया में कोई भी मुआशरा जो है वो तरक्की नहीं कर सकता और ये ज़ाहिर है मलिक अदनान के हवाले से जो आज प्राइम मिनिस्टर की जानिब से हुकूमती लेवल पर यह फैसला किया गया है, इस फैसले से ज़ाहिर है इनकरेज होगी बहुत सारे लोग, अच्छे लोग जो कि अच्छे काम करना चाहते हैं उनके लिए भी। इसके साथ साथ नाज़रीन, टॉप लेवल पर इस वाक़े की इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है। श्रीलंका की जो हुकूमत है वो भी इस पर मुतमईन दिखाई दी जा रही है और इसके साथ साथ ज़ाहिर है आज प्राइम मिनिस्टर के हवाले से जो बात की गई इस वाक़े को लेकर, अब देखना यह है कि किस तरह से इस वाक़े को टेस्ट केस बनाया जाएगा, इस पर भी आज डिटेल में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, आज हमने देखा कि मुबैना बयान हल्फी के मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में राना शमीम ने तौहीन अदालत केस में शोकास पर अपना जवाब अदालत में जमा करा दिया है और राना शमीम को बयान हल्फी जमा कराने के लिए अदालत की जानिब से आज आखिरी मोहलत दे दी गई है और साथ में यह भी कहा गया है कि पीर तक अगर असल बयान हल्फी पेश ना किया गया तो फिर फर्द जुर्म आयद कर दी जाएगी। आज अदालत में क्या कुछ रिमार्क्स रहे अदालत की जानिब से, चीफ जस्टिस की जानिब से क्या रिमार्क्स दिए गए, सारे मामलात पर आज के प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। और प्रोग्राम के पहले हिस्से में सारे मामलात पर बात करने के लिए स्टूडियोज में हमें ज्वाइन किया है माहिर शाखावर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सर, सबसे पहले बात कर लेते हैं, आज सरकारी सतह पर ताज़ियती रेफरेंस का इनेकाद भी किया गया और प्राइम मिनिस्टर ने बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा कि मजहब के नाम पर ये इंतहा पसंदी जो है वो किसी सूरत किसी को भी करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सर, आपको लगता है कि अक्रॉस द बोर्ड ये एक अच्छी चीज़ है कि चाहे हमारी तमाम मजहबी जमातें हैं, सिविल सोसाइटी हो, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज हों, सब ने इस माइंडसेट को, इस इंतहा पसंदी को, मजहब के नाम पर जो जुनूनियत है इसको कंडेम किया है और ख़ासकर मलिक अदनान जैसे लोग जिनको इनकरेज किया प्राइम मिनिस्टर लेवल पर, हुकूमती लेवल पर, कितना अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट की तरफ से? देखिए, मैं समझता हूँ कि बड़ा अच्छा मुस्बत इक़दाम है कि प्राइम मिनिस्टर ने खुद इसके ऊपर एक स्टांस लिया है, एक बहुत मौक़िफ़ इख्तियार किया है और एक मैसेज भी दिया है कि उनकी ज़ात के हवाले से कभी भी कोई ऐसा काम नहीं किया जाएगा। और उस पे जो मलिक अदनान ने भी जो बहादुरी का मुजाहरा किया उसको भी इनकरेज करना और उसको भी अवार्ड देना, मैं समझता हूँ ये अच्छा एक मैसेज है। लेकिन मसला ये है कि इससे जो इंटरनेशनली हमें डैमेज हो चुका है वो बड़ा स्वेयर डैमेज है। देखें, ये जो खबर उसके मर्डर के हवाले से वो तो बड़ी हाईलाइट हुई होगी और मैं समझता हूँ कि ऐसे ममालिक भी जिनके लोग जो बड़े कोई नामालूम किस्म के ममालिक जिन्होंने पाकिस्तान का नाम कहीं शाज़ और नाज़र सुना होगा, उनके अखबारों में भी ये खबर बड़ी हाईलाइट हुई होगी। लेकिन प्राइम मिनिस्टर का ये जो बयान है ये कम शायद मेरा ख्याल उस तरह हाईलाइट नहीं हुआ होगा। तो इसलिए हमारे लोकली तो ये बहुत अच्छी बात है। तो लेकिन ये एक इतना बड़ा डैमेज है और हुआ भी ये सियालकोट में है और ये पहला वाकया नहीं हुआ सियालकोट में, ये को आज से 10 साल पहले भी आपको याद होगा कि 2 भाइयों को बहिमाना तरीके से एक मॉब ने, एक वायलेंट मॉब ने बड़ी बेदर्दी से उनको कत्ल किया था। तो उसके ऊपर मैं समझता हूँ कि बड़े कंक्रीट इक़दामात की ज़रूरत है
اور اس مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ہم اگر جیسے ابھی پرائم منسٹر نے ابھی ایک رحمت اللہ للعالمین وہ جو ہے ایک اتھارٹی بھی قائم کی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس کو استعمال کیا جائے, اس میں نوجوانوں کو, لوگوں کو, اور جو مذہبی سوچ بھی رکھتے ہیں ان کو بھی ایجوکیٹ کیا جائے کہ نبی و آخر زمان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں, ان کی سیرت ہے, اس میں تو یہ ہے کہ آپ وائلنس مت کریں, لوگوں کو ناحق قتل نہ کریں, وہ تو انسانیت کا ایک پیغام ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پلیٹ فارم سے سرکاری سطح پر بھی اس پہ جو ہے وہ اچھا احتشام صاحب, کل بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ اس سانحے کے بعد بھی بیک ٹو بیک کچھ اس طرح کی ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں. ایک مدرسے کے اندر ایک خاتون جو ہے وہ بچوں کو بتا رہی ہے کہ کس طرح سے اگر آپ کو کوئی پتہ چلے کہ توہین ہو یہ مذہب کی تو اس کو کاٹ دو. پھر ایک استاد کی ویڈیو باقاعدہ طور پر سوشل میڈیا پر بڑی سرکولیٹ کر رہی ہے, اس پر وزیر تعلیم نے بھی ٹویٹ کی ہے. ایک استاد بچوں کو بتا رہے ہیں کہ اگر کہیں آپ دیکھیں بھی یا سنیں بھی کہ توہین مذہب ہوا ہے تو کاٹ دو. سر, اس انتہا پسندی, جنونیت, مذہب کے نام پر یہ جو حیوانیت ہے, ہمارے معصوم بچوں کے ذہنوں میں جو زہر اگلا جا رہا ہے, اس مائنڈ سیٹ کو کیسے ہم نے ختم کرنا ہے؟ سونیا شاہ خاور صاحب نے ذکر کیا کہ آج سے 10 برس پہلے, بلکہ 7 برس پہلے ایگزیکٹلی 2010 کی بات ہے, اور یہ 2 بچے جو ہیں نا حافظ تھے, 2 بھائی تھے جن کو اس طرح سے تشدد کر کے مارا گیا تھا. اور اچھی بات شاہ خاور صاحب یہ ہوئی تھی جو اس میں سے نکل کے آئی تھی کہ وہ 2016 میں 9 میں سے 7 لوگوں کو سزائے موت ہو گئی تھی. یہ بہت بڑا سبق تھا, جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اس کو پھیلایا نہیں گیا. اس میں جو 7 سال کا پیریڈ لگا, دیر ہوئی, اس کی وجہ سے میرا خیال ہے لوگوں کو انکریجمنٹ ملتی. اب وہ کہتے ہیں لیسن لرنڈ کیا ہے, سبق کیا ہے. سنیے, سبق یہ ہے, تقریر اپنی جگہ پہ, ریزالو اپنی جگہ پہ. آپ دیکھ لیں مولانا تقی عثمانی صاحب ہوں, مولانا طارق جمیل صاحب ہوں, فضل الرحمان صاحب ہوں, سب نے پہلی دفعہ میں دیکھتا ہوں کہ بڑا زوردار طریقے سے اس کی مذمت کی ہے. اچھی بات. اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ شاہ خاور صاحب آپ کو یاد ہے 2014 کا APS کا واقعہ ہوا تھا. 7 برس ہو گئے ہیں, نیشنل ایکشن پلان بنا تھا. اب 20 میں سے 9 پوائنٹس پہ عمل ہوا, باقیوں پہ نہیں ہے. اسی میں ساری چیزیں ہیں. ہیٹ میٹیریل کیسے آئے گا, اس طرح کی شرانگیز تقریریں کیسے ختم ہوگی, سوشل میڈیا کیسے کنٹرول کیا جائے گا, انتہا پسندی دین میں جو ڈالی گئی ہے اس کو کیسے پکڑا جائے گا, بینکوں کے ذریعے جو نہیں آتی فنڈنگ مدارس کو وہ کیسے روکی جائے گی. میرا خیال ہے کہ اس مسئلے پہ 2 چیزیں ہونی چاہیے. پہلی تو بات ہے کہ اس وقت ایز وی اسپیک میں نے جو دیکھا ہے کہ 700 کے قریب اس طرح کے توہین عدالت کے کیسز ہیں. میرا خیال ہے جس طرح باقی سیگمنٹ آف سوسائٹی ریزالو شو کر رہے ہیں, ہم شور کہ ہماری جوڈیشری میں وکلا بھی ایکولی کنسرنڈ ہے, وہاں پہ بھی یہ ہونا چاہیے کہ جی یہ اب وقت ختم ہو گیا, ریاست کو اگر بچانا ہے تو مجھے معذرت کے ساتھ لگتا ہے کہ شاید یہ آخری واقعہ ہے. اس کے بعد تو اب لگتا ہے کہ جی جس طریقے سے ابھی شاہ خاور صاحب بھی بتا رہے ہیں پوری دنیا میں بدنامی ہوئی, نیوز ویک پہ سر وقت پہ جو تصویر چھپی کہ جی آپ یہ بھول جائیں کہ عراق از اے موسٹ ڈینجرس کنٹری, وہ کہہ رہے ہیں پاکستان از اے موسٹ ڈینجرس کنٹری. وہ ساری دنیا میں لکھوکا دنیا اس کو پڑھتی ہے اس کو. اس کے بعد تو میرا خیال ہے وقت آ گیا ہے شاہ خاور صاحب کے فیصلے لیے جائیں. صرف تقریروں سے بات نہیں بنے گی. ابھی آپ دیکھ لیں, ہم سارے لوگ مانتے ہیں, ہمارے سول سوسائٹی, ہمارے علماء نے تو بہت اچھا کام کیا. انہوں نے واضح کر دیا کہ دین ہے ہی نہیں ہے بھائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ ذکر کرتے ہیں, انہوں نے کب کہا ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے آپ کو. اور دوسری بات ہے جی, میں یہ کہتا ہوں کہ چلیں 2 منٹ کے لیے اگر فرض کریں کسی نے توہین رسالت کی ہے, دین کے بارے میں بات کی ہے, ٹھیک ہے, اس کی سزا ہے, ہمارے لاز بنے ہوئے ہیں, آپ عدالتوں کے پاس جائیں. ریاست کا یہ کام ہے, یا کہ میرا اور آپ کا کام ہے کہ کھڑے ہو جائیں, اکٹھے ہو جائیں اور بندے کو مارنے لے کے. اس تناظر میں بہت سارے لوگوں نے اپنے پرسنل سکور بھی سیٹل کیے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ ریاست کا کام ہے, ریاست کو کرنے دے. اور دوسری بات جس کی طرف آپ نے بھی اشارہ کیا کہ اس مائنڈ سیٹ کو توڑنے کا طریقہ ہے کہ جو 9 باتوں پہ عمل ہوا ہے, 20 نکاتی تھا نیشنل ایکشن پلان, دوبارہ سے ریویزٹ کیا جائے اور سختی سے عمل کیا جائے. ٹھیک ہے, اب ذرا آگے بڑھتے ہیں. شاہ خاور صاحب, آج ظاہر ہے ہم نے دیکھا عدالت کے اندر رانا شمیم صاحب کے اگر آرگومنٹس اگر دیکھے جائیں, آپ کی نظر سے بھی گزرے ہوں گے, میں چاہ رہی ہوں اپنے ویورز کو بتائیں بھی آپ. اور سر, آپ کو لگتا ہے کہ یہ آرگومنٹس جو ہیں ان سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے پاس خود کو بچانے کے لیے اب کچھ بھی نہیں رہا. اور دوسرا, صحافی اور اخبار کے حوالے سے بھی آج عدالت میں ڈسکس ہوا. آپ کو لگتا ہے کہ صرف رانا شمیم صاحب پر ہی ملبہ آ کر گرے گا, یا پھر صحافی بھی ذمہ دار ٹھہرائے جائیں گے, اخبار بھی ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ جو رانا شمیم صاحب کا بیان حلفی جو انہوں نے مبینہ طور پر برطانیہ میں ایگزیکیوٹ کیا, اور اس کو ایک اوتھ کمشنر نے بھی وہیں پہ اور اس کو پھر نوٹرائز کیا, اور اس کے بعد پھر اس کی خبر تک کی تشہیر ہوئی, اور پھر اس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے
انہوں نے پھر اس پہ ایک توہین عدالت کا نوٹس بھی لے لیا, ان کو بلا بھی لیا. تو اب بات یہ ہے کہ شاید اس بیان حلفی کی پہلے اتنی اہمیت نہ ہوتی اور اب وہ بن چکی ہے. دیکھیں اس میں اینڈ پہ جو ایک حکمت عملی نظر آ رہی ہے ہمیں قانونی اور سیاسی بھی, وہ پی ایم ایل این کی یہ ہے کہ یہ بیان حلفی جب جوڈیشل ریکارڈ کا حصہ بن جائے گا تو پھر یہ پبلک ڈاکومنٹ بن جائے گا. اس کی آپ بھی ایک اٹیسٹڈ کاپی اپلائی کر سکتے ہیں, میں بھی کر سکتا ہوں. پھر اس کو آپ یہ جو ان کی اپیلیں زیر سماعت ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ میں مریم نواز صاحبہ کی اور کیپٹن صفدر کی, تو وہ اس میں الٹیمیٹلی یہ اس کے ریکارڈ کا حصہ بنانے کی کوشش کریں گے, اور اس میں یہ ایک کوشش کریں گے کہ یہ کورٹ کو یہ باور کروائیں کہ یہ ساری پروسیڈنگز جو تھی ان کے اوپر جتنے بھی کارروائی ہوئی, ان کے خلاف ریفرنسز بنے, انکوائریز ہوئیں, وہ جانبداری کا اور باعث کا نتیجہ تھا, اور اس کا وہ بینیفٹ اٹھاتے ہوئے پھر فائنلی جیسے آپ نے یاد ہوگا کہ 1997 میں غالباً جب ایس جی ایس کوٹیکنا کا کیس چل رہا تھا آصف زرداری صاحب کے خلاف اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف, تو اس وقت ایک ٹیپس آئی تھیں, وہ بڑی وائرل ہوئی. وائرل تو اس وقت نہیں ہوتی تھی لیکن وہ کافی پھیلی تھی بہت زیادہ, اور وہ الٹیمیٹلی جب ایس جی ایس کوٹیکنا کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب اپیل زیر سماعت تھی تو ان کو اس کا ریکارڈ کا حصہ بنانے کی کوشش کی گئی. وہ الگ بات ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کی بیسس کے اوپر, ان ویڈیوز کی آڈیوز کی بیسس کے اوپر نہیں, اس کو بیس نہیں بنایا انہوں نے یہ کہا کہ اس پورے سماعت کے دوران جو اس وقت کا احتساب بینچ تھا اس کے بارے میں اتنی زیادہ چیزیں سامنے آئی ہیں جس پہ ان کی جانبداری جو ہے وہ ابل کے باہر نظر آ رہی ہے. تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ اگر ہم اس کو نہ بھی کنسیڈر کریں تو ویسے بھی اتنا ایک مواد موجود ہے کہ یہ اس میں خاصی جانبداری کا اور باعث کا مظاہرہ کیا گیا. تو انہوں نے فائنلی اس ججمنٹ کو سیٹ اسائیڈ کیا اور اس کو ریمانڈ کیا کہ آپ اس کو دوبارہ سنیں. تو میرا خیال ہے کہ ان کا جو مین جو مطمع نظر ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ ایک باعث کا ایلیمنٹ کہہ رہے ہیں. بہت سارے لوگوں کا یہی خیال ہے جس طریقے سے اس قانونی معاملے کو سیاسی معاملہ بنا کے ریلیف لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. پہلے ہی 18-20 مہینے لیٹ ہو چکا ہے کیس. اب سوال یہ ہے شاہ خبر صاحب, آپ تو قانون کے ماہر بھی ہیں ماشاءاللہ, سمجھتے ہیں آئین کو بھی قانون کو بھی. رانا شمیم صاحب نے جو دوسری تیسری پیشی ہوئی ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کے پاس آرگومنٹ کوئی نہیں ہے. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے اپنی بیگم صاحبہ سے کمٹمنٹ کی تھی کہ جی میں یہ جو ہے نا اس کے بارے میں بات کروں گا اور میں یہ بیان حلفی میرا جو ہوگا اس کو میں ریکارڈ کرواؤں گا اور میں رکھوں گا. عام طور پہ اس طرح ہم نے نہیں دیکھا کوئی اس کے لیے کر رہا ہو, کوئی خاندان کا معاملہ ہو اس طرح کر رہے ہوتے ہیں. اب سیاسی طور پہ جس طرح ملائن ہو چکی ہیں پی ایم ایل این کے بندے, میرا سوال آپ سے ہے, آج ان کو کہا گیا, کل پچھلی تاریخ میں بھی کہا گیا تھا کہ اوریجنل آپ لے کے آئیں بیان حلفی, وہ نہیں لے کے آئے. اب ان کو کہا گیا ہے کہ بیان حلفی آپ نہیں لے کے آتے تو فرض جرم لگے گی. فرض جرم لگے گی تو پھر کیا کانسیکوینسز ہوں گے, کیا لگتا ہے آپ کو؟ ویسے صاحب میں اس بات پہ میں تھوڑا سا حیران ہو رہا ہوں کہ ایک چیز جو ہے وہ ریکارڈ پہ نہیں ہے, اور بڑی مطلب کہ احترام کے ساتھ کہ وہ معزز عدالت جو ہے وہ ان پہ مصر ہے کہ وہ لازمی آپ اوریجنل جو ہے وہ لے کے آئیں. اب فرض کریں کہ وہ نہیں لے کے آتے, اس کے کیا کانسیکوینس ہوگا؟ تو کیا توہین عدالت کے اوپر ایک نیا توہین عدالت کا ایک نوٹس ان کو ملے گا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہہ رہے سر بیان حلفی محفوظ ہے, لندن میں ہے, میرے پوتے کے پاس ہے, ہم منگوا لیں گے. تو یہ ایک عجیب سی ایک عجیب سی صورتحال ہے کہ وہ اس کو انکار بھی نہیں کر رہے, صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں, وہ یہ بھی ہے, اور وہ انہوں نے ایک ابہام رکھا ہوا ہے اس میں. اور میں نہیں سمجھتا کہ عدالت توہین عدالت کی کارروائی کے دوران کسی کو مجبور کرے کہ وہ ڈاکومنٹ جس کی بیسس پہ ہم نے یہ آپ نوٹس لیا ہے توہین عدالت کا یا اس کارروائی شروع کی ہوئی ہے, وہ آپ لازمی جو ہے معذرت کے ساتھ دیکھیں نا, آپ کے ایک فارمر چیف جسٹس جو ہیں وہ اس میں انوالو ہوئے ہیں. آئندہ کے لیے بھی تو پریسیڈنٹ بن سکتا ہے, اس طرح کی اور لوگ چیزیں لا سکتے ہیں. مطلب وہ بہت بھرپور الزامات لگا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے کہا گیا کہ یہ آپ کام کریں, میں نے سنا ہے, باقاعدہ ڈائریکٹ کر رہے تھے ایک ہائی کورٹ کے اسلام آباد کے جج کو, وہ کہہ رہے تھے. تو یہ تو کوئی اتنا جس کو کہنا چاہیے ذاتی معاملہ ایسا نہیں کہ اس کو حشب کر دیا جائے. اس کو تو آپ کو کہنا نہیں چاہیے کہ منطقی انجام تک اس معاملے کو لے جانا چاہیے. دیکھیں میں تو سمجھتا ہوں
ہوں کہ اس کو منطقی انجام تک لے جانا چاہیے، لیکن یہ لے جانا کس نے ہے، ٹھیک ہے نا، اس کا بھی تو آپ نے دیکھنا ہے نا. یہ تو یا تو فیڈرل گورنمنٹ یہ کام کر سکتی ہے کہ ایک کمیشن اینڈ انکوائریز ایکٹ ہے 2017 کا، اس کے تحت پہ تو نام ڈال دیا رانا شمیم کا. ٹھیک ہے، وہ پتہ نہیں وہ کس اس میں ڈالا، لیکن جو طریقہ کار ہے وہ تو یہی ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ اس کے اوپر انکوائری کمیشن بنائے یا جوڈیشل کمیشن بنائے اور اس کی تحقیق کرے، کیونکہ یہ کوئی معمولی الزام نہیں ہے. ایک سابق چیف جسٹس سے ایک چیز ایٹریبیوٹ کی گئی ہے اور وہ جو بیان حلفی ہے وہ سامنے بھی نہیں لایا جا رہا، اس سے انکار بھی نہیں کیا جا رہا. تو میڈیم نے یہ کر دیا ہے کہ ٹوٹل لگا کے جوڑ کے بنایا گیا. اس کو یہ بھی ہے، لیکن دوسری چیز اس میں انٹرسٹنگ یہ ہے کہ کوئی بھی معزز ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ آف پاکستان، کیونکہ وہ جو توہین عدالت کا جو وہ پاور ایکسرسائز کرتی ہیں وہ آرٹیکل 204 کے نزدیک، اور وہ اس میں بھی یہ کہتا ہے کہ قانون کے مطابق کاروائی ہوگی. اب قانون جو ہے وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس ہے 2003 کا، اس میں ایک طریقہ کار دیا گیا ہے. اب اس میں آپ کنٹیمپٹ میں تو سزا دے سکتے ہیں، لیکن آپ انکوائری نہیں کر سکتے کسی چیز کی، انکوائری کا آرڈر بھی نہیں کر سکتے. تو وہ یہی ہے کہ اگر وہ کنٹیمپٹ ثابت ہو جائے اس پہ تو اس میں میکسیمم 6 مہینے کی جو ہے وہ سمپل امپریزنمنٹ ہو سکتی ہے اس میں. تو انکوائری تو جو ہے وہ تو گورنمنٹ نے کرنی ہے بہرحال. ٹھیک ہے. اچھا شاہ خاور صاحب، آج عدالت کی جانب سے بڑے سخت ریمارکس بھی دیے گئے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ بیانیے کے تحت جو ہے وہ عدالت پر دباؤ ڈالا گیا اور ایک رائے بنائی گئی پوری کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ججز نے سمجھوتا کیا ہوا ہے. آپ کیا چاہتے ہیں کہ مجھ سمیت تمام ہائی کورٹ اور اس ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کے خلاف انکوائری شروع ہو جائے؟ تو سر ان ریمارکس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور آپ کو بھی لگتا ہے کہ پوری ایک پلاننگ کے تحت ایک نیریٹو بلڈ کیا گیا، عدلیہ پر دباؤ ڈالا جائے باقاعدہ طور پر، جس طرح سے آج ریمارکس میں بھی کہا گیا؟ دیکھیں، اگر تو رانا شمیم صاحب اگر وہ ڈاکومنٹ نہیں لے کے آتے، لیکن اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ اگلا جو سٹیپ ہے وہ شو کاز نوٹس کے بعد وہ فریمنگ آف چارج ہے، فرض جرم عائد ہو دیں. تو پھر یا تو ان پہ فرض جرم عائد کریں اور ان پہ جو الزام ہے وہ ان کے سامنے رکھیں کہ وہ اس سے انکار کرتے ہیں یا اقرار کرتے ہیں. اگر وہ اقرار کرتے ہیں تو ہی از لائبل ٹو بی پروسیڈڈ اگینسٹ وہ جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کا لا ہے. تو کم از کم وہ پھر آگے چلیں اس کو. لیکن میں شاہ خاور صاحب آج کی پروسیڈنگ سے بڑا واضح طور پہ لگ رہا ہے جو ریٹن سٹیٹمنٹ بھی انہوں نے داخل کیا وہاں پہ، وہ تو یہاں تک یہ بات کر رہے ہیں، غالباً 6واں پوائنٹ ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ میں نے جو بات کی تھی یہ تو گلگت بلتستان کے بارے میں وہاں بیٹھا ہوا تھا اس بات ہوئی تھی. کہتے ہیں پاکستان کی جوریسڈکشن وہاں اپلائی نہیں ہوتی، لہٰذا یہ کیس آپ کھول ہی نہیں سکتے، وہاں کی بات ہے آپ نہیں کر سکتے. اب یہ کیا ہے؟ لیکن اس پہ جب فرد جرم میں تو یہ الزام تو ان پہ لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کے حوالے سے یہ بات سامنے آئی، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. یا تو وہ کہیں جی میں نے یہ بات کہی نہیں ہے، اب اس بیان حلفی کو تو ڈینائی بھی نہیں کر رہے، لیکن اس کا جو پریزنس ہے وہ شو کر رہے ہیں کہ وہ میرے پاس نہیں ہے. وہ تو رپورٹر کو بھی پہلے پچھلی دفعہ نے ڈینائی کیا. رپورٹر نے کہا جو اپنے باسی صاحب نے کہ جی میں نے خبر دینے سے پہلے ان سے پوچھا، انہوں نے مجھے بتایا کہ ہاں یہ میرا ہی ایفیڈیوٹ ہے اور سب کچھ بتایا گیا. اب لوگ تو کہتے ہیں ان کی طرف سے دیا گیا، اب وہ سب چیزوں سے اب دیکھیں رپورٹرز کا جہاں تک تعلق ہے اس میں میں بات کروں گا. جی ٹھیک ہے، بریک لیتے ہیں ناظرین. بریک کے بعد یہ گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. شاہ خاور صاحب، اب تو یہ جو بیان حلفی کا معاملہ ہے ایسا لگ رہا ہے کہ عدالت نے تو اس کو اڑا کر رکھ دی ہے. پھر جو آڈیو سامنے آئی تھی اس پر بھی ظاہر ہے اس کا بھی کچا چٹا کھل کر سامنے آ گئے. پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ پی ایم ایل این کوئی سیاسی طور پر ریلیف حاصل کرنے کی کوشش کرے گی ان چیزوں سے؟ دیکھیں قانونی طور پہ وہ کیا ریلیف حاصل کریں گے، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ پولیٹیکلی انہوں نے ایک نیریٹو ڈیولپ کر دیا. انہوں نے جو ایک ان کا مقصد تھا کہ وہ جوڈیشری کو اور ان کو اداروں کو چھوڑ دیا، اور کیونکہ اس پہ آج بھی ڈسکشن ہو رہی ہے، ہر چینل ڈسکشن کر رہا ہے. تو ایک میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی لحاظ پہ تو وہ اپنے جو بھی ان کی وہ جو منصوبہ بندی ہے اس میں تو وہ کامیاب ہوئے ہیں. تو اب دیکھیں گے کہ اب ان تمام چیزوں کو وہ اس کا ریکارڈ کا حصہ کب بناتے ہیں جو کہ ان کی اپیلیں زیر سماعت ہیں، کیونکہ وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. کیونکہ ان کا جو سادہ فوکس ہے وہ یہی ہے کہ ایک پریشر ایگزرٹ کیا جائے، خاص طور پہ وہ والا ڈویژن بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جس میں ان کی جو اپیلیں ہیں وہ ابھی سماعت کے لیے مقرر بھی ہیں اور زیر تجویز ہیں،
کہ وہ اس میں کوئی ایسی ایک کیفیت پیدا ویسے کریں. ہی ایون فیلڈ والا کیس اتنا ڈیلے ہو گیا 18-19 مہینے ویسے نہیں جا رہے, ہر بات پہ تاریخ وکیل بھی انہوں نے بدل دیا. اب پھر میرا خیال انہیں لگا کہ اب یہاں سے ایک نئی گیم بن سکتی ہے. رانا ہاشمی کو ان کیا انہوں نے. جی کیونکہ وہ ان کے لیے کافی سینسیٹیو کیس ہے وہ, کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کا تو چلے انہوں نے اس کو ابینس میں رکھا ہوا ہے کہ جب وہ آئیں گے اور اگر وہ چاہیں گے تو ان کی اپیل جو ہے وہ سامنے آ جائے گی. لیکن مریم نواز صاحبہ کے لیے یہ بڑا ایک سینسیٹیو ایشو ہے, کیونکہ اگر یہ ان کے جو فیصلے ہیں وہ بحال رہتے ہیں تو وہ ایک بڑی پریشانی کی صورتحال بن سکتی ہے. اور اس سے بچنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو بھی طریقہ کار اختیار کریں گے وہ اس کا مقصد یہی ہوگا کہ اس صورتحال سے بچا جائے. اچھا احتشام صاحب, جیسے ابھی شاہ خاور صاحب نے بات کی کہ قانونی محاذ پر ابھی تک تو کوئی فائدہ حاصل نہیں کر سکے پی ایم ایل این, لیکن جس طرح سے شاہ خاور صاحب نے بات کی کہ پورا ایک نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے, تو سیاسی طور پر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک بیانیہ بنانے میں کسی حد تک کامیاب ہو جائیں گے کہ نواز شریف صاحب کو, مریم نواز کو جو سزائیں ہوئی ہیں وہ کسی کے پریشر کے تحت ہوئی ہیں, میرٹس پر نہیں ہوئی, کسی حد تک کامیاب ہوئی؟ دیکھیں سونیا, مجھے لگتا ہے کہ اگر جس طریقے سے یہ ایفیڈیوٹ کی کہانی بنائے گی اور پھر جس طریقے سے ایک بڑا اخبار, اس کا ایک اچھا اخبار نویس بھی اس میں شامل ہوا, رپورٹر نے خبر دی, اگر تو یہ سنکرائز کرتے نا اسٹیٹمنٹ ایک دوسرے کے, اور اب جس طریقے سے آگے جا کے آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ڈینائی کر دیا میں نے تو کوئی انٹرویو نہیں دیا, تو یہ دو باتیں علیحدہ ہو گئی ہیں. اب پبلک میں تو امپریشن بڑا واضح طور پہ چلا گیا کہ جی جو سیاسی فائدہ اٹھانے کی کوشش کی تھی نہیں کی. اب تو آپ دیکھ لیں اخبار والے مالکان بھی کہہ رہے ہیں اور رپورٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے یہاں سے نکالیں, تو ان کو لگ رہا ہے کہ معاملہ ان کے اوپر بہت زیادہ بنے گا, لہٰذا سوری کر کے واپس جا رہے ہیں. میرا اپنا خیال ہے کہ سیاسی طور پہ اس کا فائدہ نہیں ہو سکتا. ہمیشہ وہ کہتے ہیں ون گو میں ہی فائدہ ہوتا ہے, فرسٹ ہٹ جو لگتی ہے اس میں میرا خیال ہے جو جس طریقے سے اطہر منال صاحب نے جی ویسے نوٹس لیا اور جو 2 ہیئرنگ ہو چکی ہیں, تو ایک جس کو کہنا چاہیے میسج جو ہے نا وہ بڑا اسٹرانگلی یہ گیا کہ یہ معاملہ جو ہے نا یہ سسٹین کرتا ہوا نظر اور نہیں آ اچھا رہا. احتشام صاحب, مریم نواز صاحبہ نے تو ایک آڈیو جاری کی, اس کے بدلے میں 2 آڈیوز آ گئی مریم نواز صاحبہ کی, تو یہ ابھی جو خاموشی لگ رہی ہے یہ اسی کا کوئی دیکھیں یہی شروع ہو گیا. فواد چوہدری صاحب بھی اور گل صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اور ایک آنے والی ہے, اور اشارہ ان کی طرف کر رہے ہیں کہ ان کی ویڈیو ہے, اللہ جانے کس کی ہے, لیکن اب تو لگتا ہے ویڈیو آڈیو جو ہے نا اس کا کھیل کھیلا جا رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ عدالتوں کو کیوں مصیبتوں میں ڈالنے, عدالتوں پہ اتنا پہلے ہی بوجھ ہے, یہ اسکور سیاسی طور پہ سیٹل کریں, یہ اپنے کیسز کو سیاسی بنیادوں کے بجائے لیگل بنیادوں پہ حل کریں. اگر ریلیف جو مل سکتا ہے وہ ملے گا, ادروائز تو معاملات خراب ہوں گے. ڈیلے ہونے سے میرا خیال ہے انہی کو زیادہ نقصان ہوگا. شاہ خاور صاحب, یہ جو آڈیو ویڈیوز کا کھیل ہے جیسے ابھی تذکرہ بھی ہو رہا تھا, یہ ہماری سیاست میں کوئی نیا نہیں ہے, تو ابھی جو بیک ٹو بیک چیزیں سامنے آ رہی ہیں کدھر لے کر جا رہی ہیں ہماری سیاست کو, آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک غلط سمت میں جا رہی ہے صورتحال. یہ سارے نیگیٹو پالیٹکس ہے کہ اب آپ نے پالیٹکس کرنی ہی آڈیو ویڈیو پہ ہے, اور آج کل اتنی ٹیکنالوجی ایڈوانس ہو چکی ہے کہ آپ کوئی بھی آڈیو بھی ایون ویڈیو بھی فیبریکیٹ کر سکتے ہیں, اور جب تک اس کا فورینزک آڈٹ نہ ہو تو وہ تو لوگوں میں تو یہ تاثر ایک آپ پیدا کرنے کے میں بالکل کامیاب ہو سکتے ہیں. اور اس میں دوسری چیز جو امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر یہ دونوں طرف سے ہو, اگر گورنمنٹ بھی اس کو اسی طریقے سے ریسپریکیٹ کرے تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک بڑی افسوسناک ہے کہ آپ ایک غلط بات کو جو ہے وہ کیوں مطلب خود کیوں اپناتے ہیں, آپ اس کو ڈسکریج کریں. اگر یہ 33 کا الیکشن ہوا, پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کی ویڈیوز آ گئی ہیں, نوٹ دیے جا رہے ہیں, 2,000 پہ بانٹے جا رہے ہیں, یہ بھی ہوا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک نیگیٹو ٹرینڈ ہے. پالیٹکس آپ کریں, ایک دوسرے کی مخالفت بھی کریں, لیکن ود ان دی پیرامیٹرز آف سیاسی میدان میں آپ کا جو حریف ہے ان کا مقابلہ کرنا چاہیے, نارمز اور ویلیوز ہیں اس کو کم از کم مد نظر رکھنا چاہیے. بہرحال بہت بہت شکریہ ماہر قانون شاہ خاور صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. تھینک یو سو مچ سر آپ کے وقت کا. ناظرین مختصر بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہمیں پروگرام میں جوائن کریں گے احسن ملک صاحب, جنرل سیکرٹری کنسلٹنٹ ایسوسی ایشن, اور ان سے ذرا جاننے کی کوشش کریں گے کہ ایف بی آر کی جانب سے جو پراپرٹی ویلیویشن کے حوالے سے ویلیویشن ٹیبل جاری کیا گیا ہے, اس پر جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ہیں ان کے بیسیکلی تحفظات کیا ہیں. اسٹے ٹیون.
खुश आमदीद नाज़रीन, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं मोहम्मद एहसन मलिक, रियल एस्टेट कंसल्टेंट एसोसिएशन। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस मोहम्मद एहसन मलिक साहब। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, ज़ाहिर है लास्ट ईयर जब प्राइम मिनिस्टर की जानिब से एक पैकेज अनाउंस किया गया था तो उससे ज़ाहिर है इस तामीराती शोबे को बड़ा बूम मिला था, खरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट भी आई थी, लेकिन अब ये वैल्यूएशन टेबल जो जारी किया गया है BR की जानिब से, इससे तहफ़्फ़ुज़ात बेसिकली क्या हैं आपके, और साथ में सर इसने तामीराती शोबे को किस हद तक नुकसान पहुँचाया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ये बताऊं कि ये जो वैल्यूएशन टेबल है ये 1 दिसंबर 2021 की रात को 8:30 बजे इन्होंने SRO इशू कर दिया विदाउट द कंसल्टेशन ऑफ स्टेक होल्डर्स, रियल एस्टेट एसोसिएशन या वन इंडिविजुअल, कहीं पर भी किसी को ऑन बोर्ड नहीं किया गया। अपने तौर पे इन्होंने चीफ कमिश्नर्स जितने भी थे उन्होंने अपने इंस्पेक्टर्स या फॉर्मेशंस के लोगों की ड्यूटी लगाई और उसके मुताबिक उन्होंने वैल्यूएशन कर दी। उसके बाद जब ये SRO आया तो फ्रॉम द नेक्स्ट डे हमने इमीडिएटली इस पे रिस्पॉन्स किया, और रिस्पॉन्स करने के बाद हमने कहा कि ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है जब तक हमारी कंसल्टेशन नहीं होगी। और ये प्रोसेस हम इससे पहले से चला रहे थे, हमें पता था कि FBR वाले वैल्यूएशन बढ़ाना चाह रहे हैं, तो हमने लेटर फाइनेंस मिनिस्टर को भी, चेयरमैन FBR को भी, सेक्रेटरी FBR को भी और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद को भी भिजवाया और खुद परसू किया, बट दे डिडंट टर्न अप। शॉर्ट स्टोरी ये कि फिर हमने सेनेट की कायमा कमेटी में इस केस की पिटीशन की और कल इसकी हियरिंग थी जिसमें चेयरमैन सेनेट स्टैंडिंग कमेटी जो थे फाइनेंस के सेनेटर तला महमूद और बाकी सारे सेनेटर्स वहां पे मौजूद थे, चेयरमैन FBR भी मौजूद थे, और हमने अपना केस वहां पे प्रेजेंट किया। कल ही मलिक साहब उन्होंने वादा किया है कि इसको रिव्यू करेंगे, उन्होंने वादा किया है कि जी इसको नजरसानी करते हैं इन केसेस पे। आप नहीं समझते कि ये कोई अच्छी बात है? और एक मेंबर साबिक टैक्स के हैं, उन्होंने कहा बड़ी फाश गलती की गई ऐसा करके, आपको लगता है रिव्यू करेंगे आपके तफाज़ात दूर हो जाएंगे? सर, जो तो मीटिंग हुई हमारी सेनेट में वो तो दैट वाज एक्सीलेंट, और पूरे तमाम सेनेटर्स, स्पेशली PTI सेनेटर्स शिबली फराज साहब ने और डॉक्टर शहजाद वसीम साहब ने हमें सपोर्ट किया और हमारे फेवर में बातचीत की कि ये लोग ठीक कह रहे हैं। तो इवैल्यूएशन जो की गई है ये वाकई जो खबरें आ रही हैं 35 से 700% मुख्तलिफ जगहों पे बढ़ाई गई है, इतनी जगह बढ़ाई गई है। फर्ज करें किसी बंदे का, जो मैं देख रहा था कि 10 लाख का प्लॉट है, फर्ज कर रहा हूँ, उसको 70 लाख उसकी इवैल्यूएशन कर दी है, 80 लाख कर दी है। सर बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे हुआ। मैं आपको 2 एग्जांपल छोटी छोटी दे देता हूँ। एक मिडिल क्लास की कम्युनिटी है DHA वैली के नाम से, उधर 20-22 लाख रुपए में 8 मरले का प्लॉट मिलता है, और ये हमने सेनेट की कमेटी में ऑफर भी किया चेयरमैन FBR को, जिसका ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रेट 1 लाख रुपए पर मरला है, उसका रेट ये 5,85,000 रुपए पर मरला पे ले गए 48 लाख रुपीस पे। टैक्सेस भी कंसर्न है लोगों का, लेकिन इशू ये है कि जो मैकेनिज्म चल रहा है, उस प्लॉट की कीमत इतनी नहीं होगी इसके बाद नहीं हुई। सर मैं बता रहा हूं, मैंने ऑफर किया कमेटी में कि आप 22 लाख रुपीस के हिसाब से 100, 200, 300 जितने प्लॉट लेना चाहते हैं हम सब आपको वो ऑफर करते हैं। उसके बाद एक DHA फेज 1 है रावलपिंडी का, जहां पे 2.25 से 2.5 करोड़ रुपए का प्लॉट है, उसकी वैल्यूएशन 9 करोड़ रुपए कर दी इन्होंने। लोगों के पास इतने पैसे वाइट हैं ही नहीं कि वो उसको शो कर पाए। मलिक साहब एक बात बताएं, देखिए जिस तरह सोनिया ने शुरू में कहा था कि अपना कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बूस्ट देने के लिए, रियल एस्टेट को दोबारा उठाने के लिए 3 साल से ठप था मामला। अब मैं देख रहा हूँ साल सवा साल से बहुत बड़ी भरपूर एक्टिविटी हुई है, क्योंकि नो क्वेश्चन आस्क्ड बेताशा पैसा इसमें लाया गया। आपको क्या लगता है कि अगर ये इसी तरह रहता तो ये जो एक बूम आया था, एक लोगों को बड़े इसके फायदे भी हुए हैं, तो आपको लगता है कि ये मामला फिर गड़बड़ होगा, हमारी रियल इंडस्ट्री जो नीचे जाएगी, फिर क्या होगा? सर मैं ये बताऊं, जस्ट लाइक स्टॉक मार्केट, पिछले 6 दिन से किसी ट्रांसफरिंग अथॉरिटी में कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुई है। और मेरे हिसाब में जितना लॉस इन्होंने कर लिया है, अल्लाह ही इनको हदायत दे FBR वालों को। और दूसरी बात जो आप अभी कह रहे थे कि कायमा कमेटी में जो FBR ने एक्सेप्ट किया कि हम करेंगे, लेकिन उसके बाद शायद आपने मेरा ख्याल है FBR का पोर्टल नहीं देखा, रात को 12:15 बजे मीडिया को एक प्रेस रिलीज इशू होती है जिसमें वो ये कहते हैं नहीं, हमारा जो कंसल्टेशन है वो तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ हुई है, चंद जगहों पे कोई अगर किसी जगह पे अनोमली है तो उसको रिमूव कर दी जाएगी।
वो भी स्टेट बैंक के अप्रेजल कंपनियों के साथ हम इनको बिठाएंगे। मतलब डॉक्टर अशफाक साहब बहुत अच्छे लर्नर्ड आदमी हैं, चीजों को समझते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली वो अपने डिपार्टमेंट को डिफेंड करते हुए वो उस गली में जा रहे हैं जिस जगह पे उनको प्रॉब्लम उनके लिए बन जाएगी। क्योंकि अभी लोगों में ये इस्तराब है, लोग अभी ये प्लानिंग कर रहे हैं कि हम तमाम आरटीओ ऑफिस में जाएं और उनसे कहें कि भाई आपका चेयरमैन कह रहा है, आपने कंसल्टेशन की है, पिंडी इस्लामाबाद के तमाम प्रॉपर्टी डीलर आरटीओ ऑफिस चले जाएं और वो बताएं जनाब वो कौन से इंस्पेक्टर साहिबान हैं जिन्होंने हमसे कंसल्टेशन की है। या आपके चेयरमैन एफबीआर साहब झूठ बोल रहे हैं या आप लोग झूठ बोल रहे हैं। सर एक इशू ये भी आ रहा है, गवर्नमेंट ये कह रही है कि जो लोग अपनी प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन करते हैं वो फिर सही रेट बताते नहीं है, मार्केट रेट से बहुत कम बताते हैं। अब जो इसमें आर्गुमेंट में वजन है जो सोनिया कह रही। सर नहीं, वजन इस वजह से नहीं है कि जो मैकेनिज्म पाकिस्तान में चल रहा है पिछले 74 सालों से, उसको ठीक करने की जरूरत है। अच्छा। लास्ट वैल्यूएशन हुई थी 23 जुलाई 2019 को, उसके बाद नेक्स्ट ईयर होनी थी, कोविड की वजह से नहीं हुई। और लास्ट टाइम ये तय हुआ था कि हर साल 10 to 15-20% इंक्रीज करके हम एट पार ले आएंगे मार्केट वैल्यू के करीब करीब। अब आप एकदम ही 35% से उठा के 700% का इजाफा देंगे तो लोग तो सर पे हाथ रख के चीखेंगे। और गवर्नमेंट को जिस तरीके से वो लोग, कोई अमेरिका से आया हुआ है, कोई लंदन से आया हुआ है, तो मलिक साहब कितना सजेस्ट करते हैं कि कितना % हो तो एक्सेप्टेबल होगा और जिसका आम आदमी को जो खरीदो फरोख्त में दिलचस्पी लेता है उसको भी फायदा होगा? सर सिर्फ एक पाकिस्तान में एक शहर है जिसमें कंसल्टेशन हुई है, जो हमने एडमिट किया है सेनेट की कायमा कमेटी में, दैट वाज कराची, जहां के कमिश्नर को मैं अप्रिशिएट करता हूं कि वो एसोसिएशन के पास गया, उनके साथ 8 घंटे बैठ के उन्होंने सेटलमेंट की, 15, 20, 25% इंक्रीज करके चीजें मैनेज हो गई और एप्लीकेबल हो गई। बट हमारे साथ तो हम खुद परसू करते रहे। ये मैं आपको लेटर दिखा रहा हूं कि हमने खुद चेयरमैन एफबीआर के पास पर्सनली गया, उनके पीएस को मिला डॉक्टर नवीद खालिद को कि सर हमें ऑन बोर्ड करें, बट ऑन बोर्ड नहीं लिया जा रहा। ऑन बोर्ड नहीं लिया जा रहा। अच्छा सर, अगर तो जिस तरह से आप कह रहे हैं कि हम परस्यू भी कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट अगर रिव्यू नहीं करती, आपके तहफुजात इसी तरह से रहते हैं, दूर नहीं होते, तो फिर क्या स्ट्रैटेजी है आपकी? इमीडिएटली तो सोनिया हमारा देने चले जाएंगे ये भी, और नहीं हम धरना नहीं देंगे, हम पढ़े लिखे लोग हैं। अच्छा। और हमें टैक्स पेयर्स हैं, पाकिस्तान से प्यार है, हम इनको इन्हीं के तरीके से हैंडल करेंगे। कैसे? हमारा सबसे पहला स्टांस ये है कि पिंडी इस्लामाबाद के जितने भी रियल एस्टेट एजेंट हैं वो तमाम पिंडी इस्लामाबाद के आरटीओ ऑफिस चले जाएं। अच्छा। और वहां पे जो चीफ कमिश्नर साहिबान बैठे हुए हैं, जिनका के चेयरमैन एफबीआर साहब कहते हैं कि इन्होंने कंसल्टेशन की है, तो हम उनसे आर्गू करें कि भाई आप एविडेंस दें, क्योंकि आपका चेयरमैन तो कह रहा है कि कंसल्टेशन हुई है। एविडेंस को छोड़ देते हैं, कंसल्टेशन को भी छोड़ देते हैं। अब सवाल ये है, जो मेथड टू द मैडनेस है वो ये है कि भी जिस तरह आप बता रहे हैं 2019 में हुआ था, रिवैल्यूएशन होनी चाहिए, हर साल बढ़ना चाहिए। मकसद तो है कि हुकूमत के खजाने में टैक्स जमा हो, जो कि कम होता है, रियल एस्टेट इंडस्ट्री में छुपाया भी जाता है। तो अगर यहाँ जितना इस वक्त है उसको 10%, 15%, 20%, आपने 25% का भी कहा, इतना कर दिया जाए तो आप समझते हैं मामला हल हो जाएगा? सर हम कहते हैं 50% कर दें, बैठ के बात करें। अच्छा। किसी पे 50 कर दें, किसी पे 30 कर दें, किसी पे 40 कर दें। मैं आपको एक और एहतशाम से बड़ी अच्छी चीज बताता हूं, इनके डिपार्टमेंट की थोड़ी सी नालायकी, मतलब जो जिसको कहते हैं ना नकल मारी है। अगर आप पिंडी का अगर आप उठा के देखें ना एसआरओ, अच्छा। तो उसके अंदर इन्होंने फर्स्ट टाइम ऑफ रोड ऑन रोड ऐड कर दिया है डीएचए की लैंड के ऊपर, प्रॉपर्टीज के ऊपर, जबकि ये सिर्फ रूरल एरियाज या एग्रीकल्चर लैंड के लिए होता है कि ऑफ रोड और ऑन रोड होता है। अच्छा। और वो ऐसी कंफ्यूजन लोगों को मचा दी है कि जिस जगह पे 36 लाख 18 लाख रुपए रेट है ऑफ रोड, और ऑन रोड जो है वो 36 लाख, और उसकी कॉनोटेशन ये कह रहे हैं कि जो बुलेवार्ड का प्लॉट होगा वो ऑन रोड काउंट होगा, स्ट्रीट का प्लॉट जो है वो ऑफ रोड काउंट होगा। अच्छा एहतशाम साहब, ये वैसे इस गवर्नमेंट का एक मसला है कि कोई भी स्ट्रैटेजी नई लेकर आते हैं, कोई भी कानून लागू करते हैं तो ऑन बोर्ड कम ही लेते हैं। देखिए सोनिया, एक चीज तो तय है कि देखे ना, जिस तरीके से अब हुकूमत भी गिले शिकवे करती है, हमेशा हुकूमतें करती हैं कि जितना टैक्स मिलना चाहिए सारे सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से नहीं मिलता। रियल एस्टेट बहुत बड़ा सेक्टर है, इसमें ब्लैक मनी भी आई है, बेताशा पैसा भी आया है, वो अपनी जगह पे। लेकिन इसमें देखें, इसमें तय करने वाली बात सुनिया ये है कि भी आप जिस तरह ये बात कर रहे हैं, बैठे
मुज़ाकरात करें, कंसल्टेशन करें और ये गिव एंड टेक करें, ताकि आम आदमी को भी इसका फ़ायदा हो। और फिर ये कि हुकूमत के ख़जाने में जो हम बड़े अरसे से कह रहे हैं कि नहीं रियल एस्टेट से जितना पैसा जाना चाहिए नहीं जा रहा, वो भी चला जाए, तो मेरा ख्याल है मसला हल हो सकता है। सही। तो सर आपको लगता है एहसन मलिक साहब के मसला हल की तरफ जाएगा, या फिर आपको लगता है कि हुकूमत जो है वो नहीं मानने वाली, रिव्यू नहीं किया जाएगा? नहीं, प्रेशर तो बिल्ड कर दिया आपने, अखबारात में आ रहा है, एडिटोरियल भी लिखे जा रहे हैं, सारी चीजें हैं। सुनिए, इशू ये अगर सेंस प्रिवेल करेगी तो ये सॉल्वेबल इशू है और जेन्युइन इशू है, कोई गलत डिमांड नहीं कर रहे। हम लोग टैक्स पे करना चाहते हैं। वजीरों से क्यों नहीं मिलते जो कंसर्न वजीर हैं, उनसे ऑडियंस ही करे ना। कंसर्न वजीर हैं वो चेयरमैन एफबीआर नहीं मिलता, मेरे पास ये लेटर पड़े हुए हैं, 2 महीनों के लेटर लिखे हुए, 14 चक्कर लगा। वजीर मिल जाएगा, वजीर जब आपको मिलेगा, खबरें छपेंगी, उसका असर होगा। नहीं, वो खबरें छपे, विल नहीं है, पॉजिटिव काम करने की विल नहीं है। हर चीज को करना है बिगाड़ डाल के। वो पंजाबी की एक मिसाल है कि मतलब वो समझ गए होंगे आप, ठीक है, करना है पर गलत मतलब बेइज्जत होके काम करना है। अभी इशू ये है, अल्लाह करे सेंस प्रिवेल करे। हमने इनसे कहा है कि आप इमीडिएटली ये एसआरओ टर्न डाउन करें, नया एसआरओ के लिए आप एक कमेटी तश्कील दें। हर चीफ कमिश्नर ऑफिस में जो कंसर्न एसोसिएशन है वो जाए नेगोशिएट करे, उतनी देर तक आप इमीडिएटली पुरानी जो आपकी एफबीआर वैल्यूज हैं उन पर ट्रांजैक्शन मैच्योर होने दें। एहतशाम साहब, मैं ऐसे फैमिलीज को जानता हूं, लंदन से आए हुए थे, 3 दिन जाना था, 3 दिन के बाद वापसी थी, वो इतनी बड़ी अमाउंट बन गई, उनको मुसीबत पड़ी हुई है। ट्रांसफरिंग अथॉरिटी एक्सेप्ट नहीं कर रही ट्रांसफर, और टैक्स पे करने की पोजीशन नहीं है उनकी। चले फौरी एक्शन लेने की जरूरत है। बेसिकली सर आप अब ये कहना चाह रहे हैं कि टैक्स देने के लिए आप तैयार हैं, लेकिन कोई दरमियाना रास्ता निकलना चाहिए, नेगोशिएट होना चाहिए मामला, कोई आप कह रहे हैं कि दरमियाना रास्ता निकलना चाहिए। मैं तो कहता हूँ फ्री एंड फेयर, आप जेन्युइन जो रैशनलाइज चीजें हैं उसके ऊपर बात करें। अच्छा, इनफॉर्मल इकोनॉमी जो है फॉर्मल इकोनॉमी होनी चाहिए, ब्लैक इकोनॉमी से निकल के हमें रियल इकोनॉमी की तरफ आना चाहिए। उसके लिए जब आप ऑफर कर रहे हैं तो मेरा ख्याल है हुकूमत को बैठ के मसले का हल करना चाहिए। ठीक, अगर सेंस प्रिवेल करे तो, अगर वो एक्सेप्ट करें तो, जो मुझे तो रात से तशवीश ये लगी हुई है कि 12:15 बजे जब एक एफबीआर अदारा प्रेस रिलीज देता है और निगेट करता है जो सेनेट कमेटी में कमिट करता है, हालांकि सेनेट कमेटी ने उनको लेटर भी लिखा, वो लेटर की कॉपी भी मेरे पास अवेलेबल है कि जी आप 15 दिन के अंदर इसकी रिपोर्ट दें। ठीक है, सही, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद एहसन मलिक साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे, रियल एस्टेट कंसल्टेंट एसोसिएशन। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। एहतशाम साहब आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम, और प्रोग्राम के हवाले से फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।